बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज भारत का यौम आज़ादी है, जिसे मकबूजा जम्मू और कश्मीर, आज़ाद जम्मू और कश्मीर और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी और कश्मीरी मुकीम हैं वो यौम सियाह के तौर पर मना रहे हैं। और दुनिया भर में जहाँ जहाँ भारतीय सिफारत खाने मौजूद हैं वहाँ पाकिस्तानी और कश्मीरी जाके एहतजाज कर रहे हैं और मोदी सरकार के यकतरफ़ा इक़दामात के ख़िलाफ़ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं। इस सिलसिले में जो अब तक की पेशरफ्त हैं वो मैं आपसे शेयर कर लूँ कि एक तो सलामती कौंसिल के कल ख़ुसूसी इजलास है, फिर इमरान खान साहब ने आज ट्वीट किया कि क्या दुनिया भर में बोस्निया और गुजरात जैसी नस्लकुशी दुनिया एक दफ़ा फिर देखने को देखेगी कश्मीर की सूरत में, कब तक खामोश रहेगी दुनिया। और 15 अगस्त यौम सियाह, ब्लैक डे हम कह रहे हैं, तो आज इस मौके पर सोशल मीडिया की एक बड़ी वेबसाइट यानी ट्विटर पर ये टॉप ट्रेंड बन गया है, जहाँ पे ना सिर्फ नागालैंड का जिक्र भी आ रहा है बल्कि खालिस्तान डे भी टॉप ट्रेंड कर रहा है आज ही के दिन के मौके पर। और न्यूयॉर्क टाइम ने दो बड़े अहम मज़ामीन आज छपे, अरुंधति रॉय का और एक उनकी एक अपनी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट थी, जिसमें बताया गया है कि मकबूजा वादी में जहाँ पर मुसलसल 12वां रोज़ है कर्फ्यू का, वहाँ रवां बरस 54 बार इंटरनेट सर्विस बंद की गई है, बुनियादी हकूक़ छीना गया है अहलियान कश्मीर से। और मौजूदा जो ये टाइम्स मैंने सबसे तवील तरीन है तारीख़ का जदीद दौर में किसी भी ख़त्े में। और फिर अरुंधति रॉय ने कुछ यूँ लिखा इस सारी सूरत हाल पर कि जबर इस्तबदाद से खामोश की गई आवाज़ें सबसे ज़्यादा तवाना और मौसर हुआ करती हैं। साथ साथ शाम साहब, लंदन में मोदी सरकार के ख़िलाफ़ जो भारतीय सफारत खाने के बाहर एहतजाज हुआ है वो बड़ा काबिल गौर, बड़ा तारीख़ी है, क्योंकि इसमें कश्मीरियों के साथ साथ सिखों की बड़ी तादाद ने शिरकत की और ये दुनिया की आंखें खोलने के लिए काफ़ी है। तो इस सारी सूरत हाल पर आज हम बात करेंगे, क्योंकि आज दोपहर पर जो ट्रांसमिशन करते तो शाह कुरैशी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, आप भी वहाँ मौजूद थे। इस पर हम सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे। और साथ कल जो अधूरी कहानी रह गई थी कि तकसीम हिंद के वक्त जो रेड क्लिफ अवार्ड में जो गड़बड़ की गई जिससे मसला कश्मीर उलझा, पंजाब की तकसीम, पंजाब की वो कहानी आज दोबारा हम सुनेंगे। लेकिन पहले यौम सियाह और लंदन में हुआ मुजाहरा, LOC पर भी तो जी LOC पर सर बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है। वजह ये है 3 जवान हमारे शहीद सर, ये वजह ये है कि मकबूजा वादी की सूरत हाल से तवज्जो हटाने के लिए अब भारतीय फोर्सेस और भारत की सरकार इन हथकंडों पर उतर आई है। इश्तियाल अंगेज़ी पर LOC पर भारतीय फ़ौज की बिला इश्ताल फायरिंग से 3 जवान शहीद हुए हैं, नायक तनवीर, लांस नायक तैमूर और सिपाही रमज़ान। पाकिस्तान की जवाबी फायरिंग से कई बंकर तबाह हुए हैं भारतीय फ़ौज के और 5 फ़ौजी उनके मारे भी गए हैं। तो ये है LOC की सूरत हाल। अल्लाह ताला उनकी कुर्बानी कबूल फरमाए, आमीन। और शुहदा के दर्जात बुलंद फरमाए। इनके सिलाए शहीद क्या है तब ताबे जावेदाना। तो मैं आपको लंदन लिए चलता हूँ। सबसे पहले अज़हर जवेद साहब वहाँ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अज़हर, ये बताएं कि पहले भी कई मौक़ों पर हमने देखा कि भारतीय सिफारत खाने के बाहर एहतजाज होता है, लेकिन आज का एहतजाज बहुत तारीख़ी और मुख्तलिफ है, कैसे? जी जामी साहब, बिल्कुल आज मेरा ख्याल है कि मुझे 15 साल हो गए लंदन में और हम मुजाहरे कवर करते रहते हैं, कश्मीरियों के भी पाकिस्तानियों के भी। लेकिन आज जो मुजाहरा हुआ ना वो आम आदमी का मुजाहरा था। आम आदमी, चाहे वो कश्मीरी है चाहे वो पाकिस्तानी है, मैंने देखा है यहाँ पे खवातीन है छोटे छोटे बच्चों के साथ, वो यहाँ पे पहुंची हुई हैं। और अगर आप ये कहें कि ये सही रिप्रेजेंटेशन थी पाकिस्तानियों के जज्बात की, कश्मीरियों के जज्बात की। तकरीबन 10,000 से ज्यादा लोग इस वक्त सेंट्रल लंदन का ये हॉलबर्न का इलाका है जहाँ पे 10,000 से ज्यादा, ये बड़ी 10,000 से बहुत बड़ी तादाद है। ये लंदन को अगर ज़हन में रखा मुजाहरा जा रहा है, अभी मुजाहरा जारी है और मैं चारों तरफ से घूम के आया हूँ और अभी भी मैं घूम रहा हूँ। कोई जगह ऐसी नहीं है जो खाली हो। और सबसे बड़ा जो आज देख के एक ईमान ताज़ा होता है कि पाकिस्तानी कौम जिंदा है और कश्मीरों के साथ खड़ी है कि यहाँ पे लोग जो सिख हैं, सिख भी बहुत बड़ी तादाद में शामिल, बड़ी तादाद भी शरीक है। बिल्कुल, आप अगर देखें तो सिखों का पूरा एक कैंप लगा हुआ है, वहाँ पे खालिस्तान के झंडे लगे हुए हैं। एम्बेसी के बिल्कुल सामने जो पहला कैंप है वो सिखों का है और वहाँ पे खालिस्तान के झंडा है और सैकड़ों की तादाद में सिख यहाँ पे मौजूद है। लेकिन जो मजा आज ये आ रहा है कि जो हम ये कहते थे कि शायद हम भूल रहे हैं कश्मीर को, लेकिन हम भूले नहीं। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने आज साबित किया है कि यहाँ पे लोग मैनचेस्टर से आए हुए थे, बर्मिंघम से, नॉटिंघम से, शेफील्ड से, आप नाम लें किसी शहर का,
जहाँ से पाकिस्तानी ना आए हों। यहाँ बसों की बसें आई हैं, बस यहाँ पर काफिले पहुंचे हैं, बुजुर्ग हैं, मैं 70 साल 75 साल बुजुर्ग को भी देखा है, 80 साल बुजुर्ग को भी देखा है, बारिश लोग हैं, 2 साल का बच्चा, 1 साल का बच्चा। इतनी बड़ी तादाद में ये मुजाहिरीन यहाँ मौजूद हैं लंदन में, आप बता रहे हैं, जिनको आप देख भी रहे हैं, सिख भी हैं, तो इतनी बड़ी प्रेजेंस जो है मुजाहिरीन को, उसे कवर करने के लिए कोई बैनुल अक़वामी मीडिया भी मुतवज्जे हुआ है या नहीं? बिल्कुल, अभी मुझे न्यूज रूम में बताया गया कि रॉयटर्स इस सारी फुटेज को लाइव दे रहा है। उसकी राइटर्स ऐसे, अगर समझे आप, राइटर्स जैसी एजेंसी अगर किसी मुजाहरे को मुसलसल कवर कर रही है, इसके अलावा तमाम इंग्लिश जो मीडिया के लोग हैं यहाँ पे मैंने देखा है, कैमरामैन सारे मौजूद हैं, सारे मतलब इंग्लिश न्यूज़पेपर्स के लोग मौजूद, वो इग्नोर नहीं किया जा सकता। तो बड़ी बात है कि इतने बड़े लोग यहाँ पर इस ह्यूमन राइट्स के इशू पे, जहाँ पे मकबूजा कश्मीर में 12 दिन से लोगों का पानी खाना बंद है, इंटरनेट बंद है, सर्विसेज बंद है, सब कुछ बंद है, उसके लिए लोग यहाँ पे आम जो प्लेटफॉर्म लोग हैं उनको भी मैंने देखा है, जो ह्यूमन राइट्स के लोग हैं, वो ये कहते हैं कि ये ह्यूमन राइट्स का इशू बन चुका है, लोगों के साथ जुल्म हो रहा है। तो इस सारे, मैं कहता हूँ कि मोदी की ये मेहरबानी है कि उसने इस कौम को जगाया है, इस सारी इंटरनेशनल कम्युनिटी को जगाया है कि यहाँ पर ये लोग इकट्ठे हो रहे हैं, आम लोग इकट्ठे हो रहे हैं, अपनी जेब से लोगों ने बसें यहाँ पे अरेंज की हैं यहाँ आने के लिए, अपना खर्चा खुद करके आए हैं। आज़ाद जावेद साहब लंदन की सूरत हाल से हमें आगाह कर रहे थे। शामी साहब, आज दिन भर जो कुछ हुआ आपने भी देखा, और फिर जो कल सलामती कौंसिल का खुसूसी इजलास भी हो रहा है, कितना इंपॉर्टेंट है, कितना सिग्निफिकेंट है ये इजलास? देखिए, पूरी महज़ब दुनिया जो है ना, उसके मैं तो समझता हूँ एक मुंह पर एक थप्पड़ रसीद किया है और झंझोड़ा है उनको, एक चैलेंज दिया है मोदी ने कि वो इस दिन दिहाड़े इस तरह की वारदात भी हो सकती। 80 लाख अफराद जो हैं उनको आप घरों में बंद कर दें, इतना बड़ा कैद खाना बना दें और उनको नमाज तक पढ़ने की इजाज़त न दें, कुर्बानी करने की इजाज़त न, मजहबी जो फ़राइज़ हैं वो अदा न कर सके। तो ये अगर हम इसकी वो प्रोपोर्शन निकालें तो यानी 8 से 9 कश्मीरियों के ऊपर एक फौजी तैनात कर रखा है। इसका मतलब ये भारत ने इस कदर बुखलाहट का शिकार है। सूरत हाल नहीं चल सकती। ये मोदी ने एक किस्म का अपने ऊपर खुद कुछ हमला किया है, ये भारत को बहुत महंगा पड़ेगा। और भारत के अंदर भी एक स्ट्रगल जारी है, वहाँ भी सिविल सोसाइटी, वहाँ की सेकुलर फोर्सेस, वहाँ के सियासतदान, कानूनदान, दानिश्वर जो ये हिंदू इंतहा पसंदी के खिलाफ हैं, जंगजू जो है इनके। मैंने दोपहर को जिक्र मरकंडे काटजू जी का पैगाम है, वो भी चिदम्बरम का है, राहुल गांधी का है, वो भी आवाज बुलंद कर रहे हैं। और एक मतलब कोहराम मच गया है और एक शख्स ऐसा नहीं रहा मकबूजा कश्मीर में जो भारत सरकार के साथ हो या उसका साथ देने की बात कर रहा हो। और एक यकसुई हो चुकी है, इतनी बड़ी यानी इतनी भारी तादाद में पूरी की पूरी आबादी यकसू हो जाए किसी इक़दाम के ख़िलाफ़ भारत के, ये भी एक अनप्रेसिडेंटेड है और इंशाल्लाह इसके नताइज मुरतब होंगे। और आप देखिए जो अक़वाम मुत्तहिदा की जो सिक्योरिटी काउंसिल है, इसमें मसला जो पेश आ रहा है, और अब जो 5 बड़ी ताकतें हैं वीटो पावर्स, उनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो वीटो इस्तेमाल करे। एक कमीशन कायम हो सकता है, एक तहकीकात की बात हो सकती है, मुज़ाकरात पर जोर दिया जा सकता है, लेकिन ये मुमकिन नहीं होगा कि कोई ताकत उठ के उसको वीटो कर दे और आप डिस्कस ना कर पाए, जैसे कि पहले हुआ। और आज से 50 साल पहले, उससे पहले सोवियत वीटो जो था वो अवेलेबल था और 107 मरतबा वीटो हो चुका इस्तेमाल किया उन्होंने, जिसमें बड़ी तादाद में वीटो जैसा कश्मीर के मसले को ब्लॉक करने के लिए इस्तेमाल किया गया। आज वो सहूलत इंडिया को हासिल नहीं है और हमें उम्मीद करनी चाहिए कि उसके मुस्बत नताइज निकलेंगे। और एक दबाव जो है जो मुसलसल हमें जारी रखना है, मुसलसल, यानी घबराना नहीं है, मुश्तिल नहीं होना, ये नहीं है कि हमने जंग नहीं छेड़नी, लेकिन हमने अपना दबाव बढ़ाना है और घर घर ये आवाज़ जो है उसको पहुंचाना है। नहीं, वो अमल तो जारी है। देखें, अगर हम प्रैक्टिकली भी देखें तो पाकिस्तान के तमाम छोटे बड़े शहरों में, आज़ाद कश्मीर में, और जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ भारतीय सफारत खाने उनके सामने एहतजाज हो रहा है, यौम सियाह मनाया जा रहा है। इससे हट के
سوشل میڈیا ایک مؤثر پلیٹ فارم ہے، وہاں پر بھی میں جیسے کہ عرض کر رہا ہوں کہ 15 اگست یوم سیاہ یعنی 15 اگست بلیک ڈے کے طور پر ٹاپ ٹرینڈ ہے، خالستان کا ذکر ہو رہا ہے، ناگالینڈ کا ذکر ہو رہا ہے، مودی سرکار کے خلاف ٹرینڈ چل رہے ہیں. ناگالینڈ کی تو شاید ایک متوازی حکومت بھی قائم ہے، ایسی خبریں بھی آئی ہیں. تو وہ یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے اور اسے مزید مؤثر اور توانا کرنا ہے، اپنی پریزنس جاری رکھنی ہے. لیکن ساتھ میں شامی صاحب جیسے کہ پہلے بھی ہم بات کرتے تھے، وزیر خارجہ سے بات ہوئی، انہوں نے بتایا انہوں نے کیا ایفرٹس کی ہیں. آج کشمیر کمیٹی کے سربراہ فخر امام صاحب بھی انہوں نے بھی گفتگو کی، لاہور میں بھی ایک ریلی ہو رھی تھی، وہاں پر بھی شامل گوشت صاحب مخاطب ہوئے، وزیر اعظم کے ٹویٹس بھی آئے. لیکن سر میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب ہم کشمیر کمیٹی کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں آج حیرت کی انتہا نہیں رہی جب ہم نے اس کی ویب سائٹ نیشنل اسمبلی کی دیکھی، قومی اسمبلی کی، اور کشمیر کمیٹی کمپوزیشن، اس میں کچھ وہ دیکھیں نا اپوزیشن موجود نہیں ہے. ساتھ سر ہمیں خود بھی تو اپنی اصلاح کرنی ہے نا. تو یہ میں دکھانا چاہوں گا، یہ دیکھیے گا شامی صاحب، آپ اسکرین پر دیکھیے گا، یہ قومی اسمبلی کی ویب سائٹ، اور یہاں پر جب کشمیر کمیٹی کی کمپوزیشن کا ذکر آتا ہے تو یہ سارے خانے خالی ہیں. اس کے کون اراکین ہیں، ہو سکتا ہے ان کا فیصلہ ہو چکا ہو لیکن یہ اپڈیٹڈ ہی نہیں ہے. سید فخر امام اس کے چیئرپرسن ہیں، ان کی نہ تاریخ پیدائش نہ ان کے بارے میں کچھ اور لکھا ہوا ہے، خالی خانے وہاں موجود ہیں. آخری پوسٹ جس پہ ہوئی ہے جی وہ بھی کئی میں بتاتا ہوں یہ دیکھیے، یہ انہوں نے بتایا ہے کہ جی ہیومن رائٹس کی وائلیشن جو ہوئی ہیں تو کمیٹی نے اس کو فائل کیا ہے، تو یہ 1989 سے لے کر 2008 تک کی ڈیٹا وہاں موجود ہے. اس کے بعد 2008 سے لے کے 2019 11 برس کے دوران کچھ مقبوضہ وادی میں کیا کچھ ہوا، یہ قومی اسمبلی پر کشمیر کمیٹی کا جو پورٹل ہے اس پر کوئی ڈیٹے کا اندراج نہیں، کسی قسم کے فیکٹ اینڈ فگر درج نہیں ہے. تو اب اس میں آپ دیکھیے کیسے کیسے معتبر لوگ جو ہیں کشمیر کمیٹی کے مولانا فضل سربراہ رہے، مولانا فضل الرحمان صاحب یہ ذمہ داری اور درجنوں افراد اس کمیٹی کا حصہ رہے ہیں، اس کی کمپوزیشن کا حصہ رہے ہیں. آج سید فخر امام جو کہ بہت پڑھے لکھے اور بڑے مستعد پارلیمنٹیرین سمجھے جاتے ہیں، زیرک، اور ان کا بھی وہیں کی وہیں ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیے. اور ایک بات اور دیکھیں کہ ابھی تک حکومت یہ طے نہیں کر پائی کہ اپوزیشن کو اس نے دعوت دینی ہے اور اس میں شمولیت کی اور اپنے ساتھ ملانا ہے یا نہیں ملانا. وہ اپوزیشن کے صفوں میں سے خود ان بندے چننا چاہتی ہے. اپوزیشن لیڈر کو، شہباز شریف صاحب کو، بلاول بھٹو زرداری کو یہ کہنے کو تیار نہیں، دعوت دینے کو تیار نہیں ہے کہ آپ آئیے یا اپنے آدمی نومینیٹ کیجئے. تو یہ جو کیفیت ہے یہ انتہائی افسوسناک ہے. جب کوئی صاحب سے بات ہو رہی تھی تو اس مدعے پر تھوڑا سا برہم بھی ہو گئے تھے. وہ افسوسناک بھی ہے کہ وہ جو رد عمل کے لیے کمیٹی بنائی ہے اس کی جو پروپورشن تھی اس کو انہوں نے کہا جی نہیں یہ آپ غلط معلومات دے رہے ہیں. ان کو بلکہ مخالفوں اپوزیشن کو کہہ رہے تھے اس میں سیاست نہ کی جائے، یعنی سیاست وہ خود کر رہے ہیں. یہ انتہائی افسوسناک ہے اور یہ توقع رکھنی چاہیے کہ وزیر اعظم یہ بالکل وزیر اعظم سے اپیل کی جائے، فوراً اس پہ نوٹس لیں گے. بالخصوص یہ جو کشمیر کمیٹی کی کمپوزیشن اور اس کی جو آخری اپڈیٹ ہے ہیومن رائٹ وائلیشن کی وہ 2008 کی ہے، تو خدارہ اس بابت غور کیجئے کہ یہ ہے ہماری یہ نظریں ساری جو ہیں وہ وزیر اعظم پر لگی ہوئی ہیں. یہ ایک چیلنج ہے، اس کو قبول کریں اور پارٹی پولیٹکس سے اوپر اٹھ کے ایک لیڈرشپ جو ہے اعلیٰ لیڈرشپ کا ثبوت دیں. نہیں، وزیر اعظم خود تو کہہ رہے ہیں کہ میں سفیر ہوں اور میں اس معاملے کو ہائی لائٹ کروں گا، کر بھی رہے ہیں، اپنے تو کر رہے ہیں، لیکن ان کے ساتھ جو ونگز ہیں، جو ان کے پر ہیں، وہ بھی تو اتنے مؤثر ہونا. نہیں، اس سے ساتھ ہی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو قانون دان ہیں، جو سابق جج ہیں، جیورسٹ ہیں، جو آپ کے بار ایسوسیشنز کے لوگ ہیں، جو ڈپلومیٹس ہیں سابق، جو سینئر ہمارے پولیٹیشنز ہیں، جو پروفیسرز ہیں، جو وائس چانسلرز ہیں، جو علماء ہیں، جو میڈیا کے لوگ ہیں، ان سب کو جو لوگ باہر جا سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں اور جن کے سبجیکٹ پہ دسترس بھی ہے وہ باہر ان کو ایکٹیویٹ کریں، بھیجیں. اور عالم عرب ہمیں شکایت پیدا ہوئی ہے کہ جو اس وقت حج کے خطبے میں کشمیر کا ذکر نہیں آیا، فلسطین کا ذکر نہیں آیا، علماء کو بھیجیں، وہ جا کے علماء سے بات کریں کہ اپنی ذمہ داری ادا کریں. اس سے بڑا کوہرام مچ سکتا ہے کہ آپ نماز کی اجازت نہ دیں، آپ قربانی کی اجازت نہ دیں. تو علماء جو ہیں یہ تو طاہر اشرفی صاحب سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کے تو بڑے اچھے تعلقات ہیں، کچھ وہ بھی اپنی سفارتکاری کریں. تمام لوگ جو ہیں ان کو حرکت میں. لیکن ایک بات میں اور کہنا چاہتا ہوں، ایک بڑا کہ انڈیا جو ہے، دیکھیے انڈیا بھی ایک معاشی مشکلات کا شکار ہو رہا ہے. انڈیا کے اندر بھی بڑے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. تو یہ نہ سمجھا، یہ جو دباؤ جو ہے نا،
जितना दबाव बढ़ेगा उसकी मईशत भी दबाव में आएगी, बिल्कुल आएगी। अभी मतलब ये जो जेट एयरवेज है उनकी वो बंद हो चुकी है। एयर इंडिया जो है उसका 7600 करोड़ रुपए का उसने नुकसान किया है। तो ये फ़ज़ाई हुदूद अगर हम उनकी दोबारा बंद कर दें शामी साहब तो ये नुकसान मजीद हो सकता है ना, इस पे भी गौर करना चाहिए। जो 7600 करोड़ पोस्टल डिपार्टमेंट उनका जो महकमा डाक है ना, उसका नुकसान है 15,000 करोड़ रुपए का। 15,000। हाँ जी। अब एक और बात सुनिए, इसी से जुड़ी, ये पोस्ट ऑफिस के हवाले से इस वक्त नाजरीन मकबूजा जम्मू और कश्मीर दुनिया का वाहिद खित्ता है जहां पोस्ट ऑफिस तक की सहूलत दस्तयाब नहीं। ये हम इस 2019 की बात कर रहे हैं कि वहां वाहिद खित्ता। इंटरनेट तो छोड़िए, पोस्ट ऑफिस नहीं, बंद। आप चिट्ठी नहीं लिख सकते, चिट्ठी वसूल नहीं कर सकते, भेज सकते। और इसमें देखिए इस वक्त 10 लाख जो असामी ऑटो इंडस्ट्री जो है ना उसने कटौती की है, 10 लाख असामियां कम की हैं। इसी तरह आप देखें इसमें 12 लाख से ज्यादा घर तामीर हुए मुख्तलिफ मुकामात पर पड़े हुए हैं, कोई लेने वाला नहीं है उनको। यानी उनकी जो हाउसिंग इंडस्ट्री है उसको इतना सेटबैक हुआ है। और इसके अंदर आप देखें यानी इस वक्त 36 जो लार्जेस्ट डेटर्स हैं, जो कर्ज देने वाले सनतकार जो हैं, जो मकरूज हैं बैंकों के, वो मुल्क से भाग चुके हैं, मुल्क में नहीं है। तो इंडिया की अपनी इकोनॉमी जो है, और ये 2.4 लाख करोड़ कर्ज जो है कारपोरेट सेक्टर का वो वेव ऑफ किया गया है। इससे अंदाजा करें तो इससे पता, मेरा मतलब यह है कि इंडिया जो है और इसमें 5,50,000 गाड़ियां तैयार खड़ी हैं और उनका खरीदार नहीं है कोई फैक्ट्रियों में। चले तो ये जो इकोनॉमी है आप देखिए, इसको आप देखें। चलें ब्रेक आ गई सर। हम और मैं देख रहा था फिगर्स में, मुझे अभी मेरा ख्याल बाजार तो मैं चेक हुए हैं कि इंडिया में $500 बिलियन जो है ना उसका कर्ज है, मुख्तलिफ उसके कंपनियां और अदारे जो हैं गैर मुल्की कर्ज है उनके सर पर। ठीक है, तो ये सूरत हाल भी काबिल गौर है और इससे भी कुछ लावा वहाँ फूट सकता है। बहरहाल ये तो जिक्र था आज यौम स्याह का, मकबूजा वादी का और दुनिया भर में होने वाले एहतजाज का। इस बारे में हम अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे और आपके साथ रहेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कुछ जिक्र होगा फिर रेड क्लिफ अवार्ड का भी, क्योंकि पाकिस्तान की जो मूवमेंट है उसके बुजुर्ग कारकुन एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। मसला कश्मीर कैसे उलझा, रेड क्लिफ अवार्ड की क्या कहानी, शामी साहब कल से शुरू कीजिए। आप सुनते हैं वो जो सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब रहीम यार खां मियाँ एहसानुल्लाह ये कह रहे हैं कि रहीम यार खां समेत मुल्क भर में यौम आज़ादी और यौम स्याह की तकरीबात में अरकान पार्लियामेंट को और अपोजिशन रहनुमाओं को मदऊ नहीं किया गया। इस पर वो तवज्जो दिला रहे हैं। ये अहम बात है। लीजिए सर कल की कहानी ज़रा। अब रेड क्लिफ कमीशन जो है उसने काम शुरू कर दिया। बाउंड्री कमीशन रेड क्लिफ अवार्ड बाउंड्री कमीशन हुआ, बाउंड्री कमीशन कहेंगे हम उसको, जिसको सरबराह रेड क्लिफ। अब इसके जो आप 1 महीना रहे लाहौर में मुकीम? 1 महीने से कुछ ज़्यादा। मैं तो तालिब इल्म था ना, मैं तो पढ़ता था। आपके वालिद साहब? अब्बा जी आ गए थे, कोई जून के अवाखिर में आ गए थे और फिर सारा जुलाई रहे और फिर मैं अगस्त में वापस गया। ठीक। अच्छा, तो इसमें सर ज़फ़रुल्लाह खान जो हैं वो लीड कर रहे थे वकीलों को? जी हाँ, लीड कर रहे थे। तो ये सर ज़फ़रुल्लाह खान फेडरल कोर्ट के जज थे? जी, सर ज़फ़रुल्लाह खान फेडरल कोर्ट के सीनियर जज थे। इनसे कायदे आज़म ने इस्तीफ़ा लिया और इनको कहा जी कि आपने जाके मुकदमा करना है और तमाम फाइल जो है वो पंजाब मुस्लिम लीग के ने तैयार करके रखी हुई है, तो आपने सिर्फ जाके उसको आर्गू करना है। और सर ज़फ़रुल्लाह खान ने फिर शाह साहब को, शाह मोहम्मद शाह को बुलाया। उन्होंने जो टीम मुकर्रर की थी ना उस वक्त ये था कि चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान को मालूम था कि अब्बा जी 1931 से ठीक सेंसस में हिस्सा ले रहे हैं। इसके बाद उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया और उसके बाद उन्होंने अखबार जारी किया और वो 1940 के बाद ख़ास तौर पर उन्होंने आदाद व शुमार इकट्ठे शुरू कर दिए थे। हिंदू मुसलमान आबादी के, मुसलमानों की जायदाद के, उनका रेवेन्यू कितना है, इनकम टैक्स कितना देते हैं,
ان کی دکانیں کتنی ہیں, مکانات کتنے, وہ تیاری میں تھے. وہ ابا جی نے شروع اس خیال سے. اخبار کا کیا نام تھا؟ جی اخبار ابا جی نکالا کرتے تھے, 1935 میں شروع ہوتا, اس کا نام تھا نیلی. نیلی بارک ہے نا, نیلی بارک, اس کے نیلی سے چھپتا تھا, اور اس کی اس وقت 1000 سرکولیشن ہو گئی تھی. ٹھیک. اچھا, اب انہوں نے شاہ صاحب کو بلا لیا اور پھر آگے دوسرے وکلا کو بلایا. ہاں نہیں, وہ یوں ہوا کہ جب یہ دونوں اکٹھے ہوئے تو انہوں نے کہا جی کہ اس کے بعد انہوں نے ایک میٹنگ بلائی. چودھری صاحب نے نواب ممدوٹ صاحب کو کہا, جو کہ صدر تھے مسلم لیگ کے پنجاب کے, کہ جی لاہور کے جتنے وکلاء ہیں اور جتنے اہم لوگ ہیں, جن میں نظامی صاحب بھی تھے اور حمید نظامی, ہاں حمید نظامی صاحب بھی, میں نے اس دن تمام لیڈرشپ کو دیکھا کہ ان سب کو بلایا جائے تاکہ میں جو قائد اعظم نے ہدایت دی ہے میں ان سے مشورہ کر لوں. اگلے روز اس تقریباً کوئی 50 آدمی ان کے ڈرائنگ روم میں, سر مراتب علی کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے. تو سر مراتب علی کے گھر ٹھہرے ہوئے تھے آپ لوگ؟ ہاں, سر مراتب علی کے اس گلی میں 2 بڑے اہم مقام تھے. پہلے ممدوٹ کا مقام تھا اور دوسرا سر مراتب علی کا تھا. ممدوٹ چاہتے تھے کہ ان کے گھر ٹھہرا جائے, لیکن چونکہ ظفر اللہ خان صاحب کے سر مراتب علی کے ساتھ بڑے تعلقات تھے اور میرے والد کے اور میری والدہ کی طرف سے رشتہ داری بھی تھی شاہ صاحب کے ساتھ, تو اس لیے انہوں نے وہاں بندوبست کیا. یعنی آپ کی رہائش وہاں تھی؟ ہاں نہیں, میں اور ابا جی کبھی کبھی ہمارے چچا ڈاکٹر سید بہادر علی موچی گیٹ میں ہمارا مکان تھا دہال جو, تو وہاں بھی اور ادھر بھی. ٹھیک. تو 50 آدمی اکٹھے ہوئے. تو سر مراتب علی جو تھے ان کا گھر اس وقت تھا ڈیوس روڈ کے قریب تھا جی, جس یعنی ممدوٹ ولا تو ادھر آتا ہے نا. 2 اس جو سڑک پر جو گلی اندر جاتی ہے, بغلی گلی ہے, ہاں جی, اس میں 2 مقام تھے. ایک اس کا نام تھا نشیمن, ٹھیک, سر مراتب علی کا, اور دوسرا ممدوٹ ولا تھا. ٹھیک. اچھا, آپ 50 آدمی اکٹھے ہو گئے؟ جی 50 آدمی کے قریب اکٹھے ہوئے. تو جو شہر کے مسلم لیگر تھے چوٹی کے؟ ہاں, اس میں اپنا خلیفہ شجاع الدین بھی تھے, محمود علی قصوری بھی مجھے یاد ہے, اور اپنا ڈاکٹر تصدق حسین, اور نوجوانوں میں سلمہ تصدق حسین کے جو خامد جو تھے, ان کے والد شاید اسلم ریاض ہمارے بڑے دوست تھے, ان کے والد. اور اس کے بعد اپنا احمد سید کرمانی نوجوانوں میں, یہ بھی تھے, شیخ خورشید بھی تھے. اب اس میں جو سر ظفر اللہ ہے, انہوں نے کوئی فیس بھی لی تھی اس کی؟ ہاں, یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے. جس دن 31 جولائی کو کیس ختم ہوا, کیونکہ 21 سے لے کے 31 تک فیصلہ ہوا تھا کہ تمام وکلاء اپنی بحث ختم کر دیں گے, تو 31 کو 4 بجے جب ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ والے پتھر والے کمرے میں کیس ختم ہوا تو سب وکلاء باہر آ گئے. تو تھکے ہوئے تھے, تو وہ برآمدے میں کھڑے تھے, اور سیتل واد جو کہ بعد میں پھر انڈیا کے اٹارنی جنرل بنے, انہوں نے آ کے ظفر اللہ خان کے کندھے پہ ہاتھ رکھا. تو انہوں نے کہا کہ سر محمد, کانگریچولیشنز, یو ہیو ڈن ونڈرفل. یعنی اس طرح مقدمہ لڑا انہوں نے. ہاں, تو اور قائد اعظم نے بھی ان کو پھر بعد میں تعریف کی, ان کے تو, اور اس نے پھر مسکرا کے کہا صاحبزادہ نواز کی طرف, ابا جی کی طرف, شیخ نثار سے کی طرف اشارہ کر کے کہ آپ نے بڑی فیس لی ہوگی. تو ہم نے کہا جی ہم نے تو اپنے پاس سے پیسے خرچ کیا, نو فی, کوئی فیس نہیں لی. تو سیتل واد کا جواب سنیے, کہتے ہیں آپ نے کوئی فیس نہیں لی. تو اس کا مطلب ہے کہ آئی مسٹ ریٹرن 7 lakhs of rupees ٹو انڈین نیشنل کانگریس. انہوں نے 7 لاکھ روپے 7 لاکھ روپے وہ لے کے آئے تھے. کہا جی اگر آپ نے لی تو میں, یہ اس وقت کا جذبہ. تو اس کا مطلب ہے کہ نہ آپ کے والد صاحب نے, نہ شیخ نثار نے, کسی نے فیس نہیں, کسی نے فیس اپنے پاس سے خرچ. پھر یہ آپ دیکھیں یہ جو حد بندی ہوئی, اس میں نا انصافی کیسے ہو گئی؟ جی نا انصافی کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو آپ کو 3 جون 47 سے شروع کرنا پڑے گا. جی اگر مختصر ہم اسے سم اپ کر لیں. ہاں جی. تو اگر آپ 3 جون کی, میں مختصر کرتا ہوں, 3 جون کو جو وائسرا نے اپنا مشن کا اعلان کیا, اس میں اس نے سب سے بڑی شرط یہ کی تھی کہ فروری 1947 کا جو ڈیکلیریشن تھا, اعلان تھا ایٹلی کا, پرائم منسٹر برٹن کا, کہ ہم 1948 میں پاکستان کو آزاد کریں گے. ٹھیک. تو اس نے شرط یہ کی
لیکن اللہ کی طرف سے وہ اچھا ہوگا کیونکہ 48 میں تو قائد اعظم وفات پا گئے تھے. ٹھیک. اگر قائد اعظم وفات پا جاتے تو پھر پاکستان کا سوال نہیں پیدا ہوتا، کیونکہ چرچل نے ایک دفعہ کہا تھا کہ ہندوستان میں آپ گاندھی اور جناح کے مرنے کا انتظار کریں، کوئی آدمی اس کے بعد آزادی نہیں مانگے گا. یہ چرچل نے ایک دفعہ وہ جو اس نے تاریخ جو تھی پہلے کر دی، پہلے اس نے صرف 72 دن کر لی. 16 مہینے کا جو ٹائم تھا، مقصد یہ تھا کہ ہندو اور مسلمان اور سکھ تبادلہ کر لیں گے جائیداد کا اور ایک دوسرے کے ساتھ 16 مہینے میں فیصلہ ہو جائے گا. لیکن اس نے 72 دن کر دیے. 72 دن میں بھی پھر جو اہم بات یہ ہوئی کہ اس نے ایک سوال قائد اعظم کا یہ تھا کہ پنجاب اور بنگال بغیر تقسیم کے ملے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے یہ کیا کہ 3 مارچ کو سکھوں کے ذریعے مطالبہ کر دیا پنجاب کو تقسیم کرنے کا. ٹھیک. اور پنڈت نہرو کا یہ موقف تھا کہ جو مسلمان علاقے ہوں گے وہاں غیر مسلم محفوظ نہیں ہیں، اور یہی تو قائد اعظم کا بھی موقف تھا. ٹھیک. تو اس کے بعد 8 مارچ کو پھر کانگریس نے اس ریزولوشن کو اڈاپٹ کر لیا. ٹھیک ہو گیا. اور اس کی وجہ سے نہیں میں عرض کرتا ہوں اس کی وجہ سے پھر اس نے جو تھی ایک نیا فیکٹر کا، اس نے کہا جی آبادی کے لحاظ کے جب باؤنڈری بنائی جائے گی تو صرف آبادی کی اکثریت نہیں ہوگی بلکہ دیگر عوامل ادر فیکٹرز بھی رکھے جائیں گے. اور اس کے لیے 18 مارچ جولائی کو ہینڈرسن جو کہ انڈر سیکرٹری تھے برٹش گورنمنٹ کے، انہوں نے ایک چھوٹا چھوڑ دیا کہ باؤنڈری کمیشن جو ہے یہ سکھوں کے مقدس مقامات کا خیال رکھے گی، جس پر آپ کے ڈان نے اور باقی بڑا شور مچ گیا. قائد اعظم نے کہا جی کہ اس کا کیا تعلق ہے کو گائیڈ کرنے کا. تو یہ جو ہے نا ان چیزوں کو اب آپ یہ دیکھیں نا، اگر یعنی گرداسپور کا ضلع یہ سمجھا جا رہا تھا کہ گرداسپور کا ضلع جو ہے وہ پاکستان میں آئے گا. جی 1947 18 جولائی کا جو قانون پاس ہوا تھا انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ 1948، اس کے شیڈول میں گرداسپور پاکستان میں تھا. ٹھیک. اور میرے دوست محمد ظفر نیازی جو بڑے مشہور ڈینٹل سرجن تھے، ان کے والد محمد عمر خان نیازی ان کے گھر 17 کی شام تک جھنڈا لہراتا رہا. 18 کو جس دن پھر اعلان ہوا باؤنڈریز کا، اس دن پاکستان ریاست کا وجود 18 کو ہوا. اس دن اگر گرداسپور جو ہے جی وہ اسی طرح پاکستان کا حصہ رہتا، اگر نہ بھی رہتا، ٹھیک ہے، اگر ہمارا پاس بٹالہ اور جو پٹھان کوٹ کشمیر کا معاملہ نہیں ہونا تھا، یہ تو پھر انڈیا کا کوئی رابطہ جو تھا وہ کشمیر سے ممکن نہیں تھا. جناب وہ تو 4 زمینی رابطہ کٹ جاتا. میں عرض کرتا ہوں 3 جون کو جو ماؤنٹ بیٹن نے اناؤنسمنٹ کی، اگلے دن 4 کو اس نے ایک بڑا عجیب فکرہ کہا. اس نے کہا کہ اگرچہ مسلمانوں کی گرداسپور ضلع میں 50.7 اکثریت ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ باقیوں کو میں ان کے تابع کر دوں. ٹھیک. یہ اور 46 میں آپ اگر قائد اعظم کے پرانے کاغذ پڑھیں تو 46 میں انہوں نے کہہ دیا تھا جی گرداسپور کا پاکستان میں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور پٹیل نے پھر 1951 میں پارلیمنٹ میں بھی کہا اور اس نے جلسے میں بھی کہا. اور اس کے متعلق اگر آپ کے پاس وقت ہوگا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ باؤنڈری کمیشن کے ارکان کی جو تحریریں ہیں، اس میں مہاجن کی تحریر پڑھ لیں آپ. 5 اگست کو اصل معاملہ پھر گڑبڑ ہوا. یعنی یہ جو اسلام صاحب 1 منٹ، 5 اگست کو اصل معاملہ گڑبڑ ہوا کیسے؟ ذرا آپ کی بات بھی اور آپ کی بات بھی رہ گئی. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد بڑی دلچسپ روداد ہے، سنیے گا اور دیکھیے گا. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. تو شامی صاحب گفتگو وہیں سے شروع کرتے ہیں. شاہ صاحب گڑبڑ پھر کہاں سے؟ شاہ صاحب آپ نے فرمایا واٹر بم. ہاں وہ بات یہ ہوئی جی کہ 31 جولائی کے بعد ریڈ کلف نے 4 جج صاحبان کو جو کہ کمیشن کے ممبر تھے شملے بلا لیا. ان سے ڈسکشن ہوئی اور اس نے کئی ڈرافٹ بنائے. تو 5 اگست کو انہوں نے جب جسٹس دین محمد نے سوال اٹھایا اس کا فیروز پور ہیڈ ورکس کا اور فاضل کے کا،
تو اس نے منع کر دیا. اس نے کہا جی اس کی تو بات ہی کہتے یہ تو پاکستان میں جا رہا ہے. اچھا. اس پر میر چند مہاجن نے کہا جی کہ ہمارا حق ہے لاہور پر اور کلکتے پر. تو اس نے آگے سے کہا, یہ مدیر صاحب نے بتایا اور دیر محمد صاحب نے, انہوں نے کہا جی کہ میں آپ کو کلکتہ پہ دے دوں, لاہور پہ دے دوں, پاکستان کو میں کیا دوں. وہ میر چند مہاجر نے اسی وقت خاموشی سے اطلاع کی نہرو کو. ٹھیک. نہرو نے بیکانیر کے انجینئر جس نے بعد میں کتاب لکھی ریمینسنس آف این انجینئر, ان کو بھیجا ایک خط کے ذریعے جو کہ بیکانیر کے مہاراجا نے ماؤنٹ بیٹن کو لکھا. انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ نے ہیڈ ورکس جو فیروز پور کا ہے یہ دے دیا پاکستان کو تو ریاست بیکانیر پاکستان کو ایکسیڈ کرے گی, تو یہ تو بڑا ظلم ہوگا. اور بیان کیا جاتا ہے کہ نہرو نے کہا تھا کہ یہ تو ہم پاکستان کو پانی کے معاملے پر چوک کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ گر کر پھر واپس ہمارے ساتھ شامل ہو. ایک تو وہ یہاں سے انفلوئنس ہوا کانگریس سے اور ماؤنٹ بیٹن سے, اور ہیڈ ورکس جو تھے وہ انڈیا کو دے دیے. اور ادھر آ جائیے گرداسپور پر. ہاں جی, اب گرداسپور میں کا جو مسئلہ تھا اس پر انہوں نے کہا کہ جی جو مسلم اکثریتی علاقے ہیں وہ تو آپ ہمیں تحصیلیں دیں. وہ دونوں جو تحصیلیں تھیں وہاں پر مسلمانوں کی اکثریت تھی, وہ انہوں نے ادھر دے دیا. اور اس کے متعلق بھی یہ ان کا فیصلہ تھا کیونکہ کلکتہ اور گرداسپور کے متعلق اور ہیڈ ورکس کے متعلق کانگریس نے کہا تھا, یہ شرط تھی ان کی کہ ہم اس لیے ماؤنٹ بیٹن کی اس چیز کو مان رہے ہیں کہ یہ خفیہ بات تھی. ہاں جی, جو بعد میں باؤنڈری کمیشن میں بھی یہ لوگوں کو کیسے پتہ چل گیا تھا پہلے؟ نہیں جی, دو وجہ سے پتہ چلا. یعنی آپ گرداسپور کی بٹالہ اور پٹھان کوٹ مسلمانوں کی. تو اس کے دو سورس تھے. ایک تو یہ ہے کہ 10 جولائی کو 8 جولائی کو ریڈ کلف آیا, 10 جولائی کو اس نے ماؤنٹ بیٹن کا جہاز منگوایا. اس وقت لاہور میں جہاں فیلکن ہے نا گلبرگ کے ساتھ, یہ لاہور کا ہوائی اڈہ تھا. تو دین محمد صاحب نے اس نے نیلی قمیض پہنی ہوئی تھی, سفید پتلون مجھے یاد ہے. تو وہ انہوں نے شور مچایا, انہوں نے کہا جی کہ آپ دیکھنا چاہتے ہیں, ابھی تو کارروائی شروع نہیں ہوئی, تو آپ باؤنڈری لائن کیسے دیکھنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ آپ بھی آ جائیں اور میں چند مہاجن بھی آ جائیں. تو وہ کوئی 11-12 بجے وہاں فیلکن جاری رکھیں, وہاں فیلکن پہنچے. تو ایئرپورٹ پہنچے تو ایک دم آندھی آ گئی, اتنی شدید آندھی آئی کہ جو انگریز پائلٹ تھا اس نے کہا جی میں نہیں اڑوں گا. تو دین محمد صاحب چلتے چلتے ان کے پاس پہنچ گئے. انہوں نے کہا جی جانا کہاں ہے؟ اس نے کہا جی وہ کہتا ہے دس از دی میپ. تو اس پر ایک لکیر لگی ہوئی تھی. اچھا. تو انہوں نے کہا یہ لکیر کیا؟ انہوں نے کہا جی مجھے تو نہیں پتا, وہ پائلٹ تھا, وہ جہاز تو نہ جا سکا. دین محمد صاحب سیدھے آئے سر مراتب لے کے گھر. ٹھیک. تو انہوں نے کہا چوئی صاحب کو کہ جی یہ بات ہے, میں تو استعفیٰ دینا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی آپ فوراً قائد اعظم کے پاس جائیں. وہ قائد اعظم کے پاس پہنچے. قائد اعظم نے کہا جی آپ استعفیٰ نہ دیں. تو بعد میں پھر معلوم ہوا کہ انہوں نے چودھری محمد علی کے ذریعے لارڈ اسمے کے پاس بھیجا. اسمے کے وہاں بھی پھر وہی لکیر تھی. وہ قائد اعظم نے کہا کیونکہ ہم کمٹ کر چکے ہیں اس لیے ہم سے آپ نکل نہیں سکتے یہاں سے. اور دوسری یہ ایویڈنس تھی کہ ہیڈ سلیمان کی سے لے کر ان کے پیر محمد امیر چشتی کے گاؤں تک یہ سارا ان کا علاقہ تھا, بہت بڑے ذمہ دار تھے یہ. تو ان کے بارڈر پر جون میں گورکھا فوج آ کے بیٹھ گئی تھی. اب یہ جو ہے یہ جو ناانصافی ہے, آپ کو بہت شکریہ, آپ تشریف لائے اور آپ نے یہ رستہ ملا کشمیر کو تاریخ کو واضح اور مسئلہ آج یہ ذرا واضح کریں نا. آج بھی وہ رستہ جو تھا زمینی راستہ تھا ہی نہیں انڈیا کے ساتھ, پٹھان کوٹ کے علاوہ. وہ تحصیل ملی, بٹالہ ان کو ملا اور راستہ کشادہ ہوا. جو گرداسپور کی 2 تحصیلیں تھیں. ہاں جی, وہ ورنہ مسئلہ کشمیر جو تھا وہ پیدا ہو ہی نہیں سکتا تھا. یہ اس طریقے سے 2 تحصیلیں دے کے مسئلہ الجھایا گیا. اور یہ ماؤنٹ بیٹن اور نے ریڈ کلف نے اس کو ایوارڈ پہلے دکھایا, اس کی مرضی سے ایوارڈ دیا, اور اس کے ساتھ کانگریس کی لیڈرشپ نے یہ ساز باز کی. یہ کشمیر جو ہے یہاں سے پیدا ہوتا ہے,
گویا اس کا جو خون ہے نا وہ ان لوگوں برطانیہ جو ہے آج جہاں اتنا بڑا جلوس نکلا ہے وہ خون اس کی گردن پر بھی ہے. یعنی صحیح جگہ پر تاریخی مظاہرہ اس وقت بھی کیا جائے. اور ایک بات اور دوسری بات یہ کہ سر ظفر اللہ کی بات ہوئی. اب سر ظفر اللہ نے یہاں مقدمہ لڑا اور پھر اس کے بعد وہ وزیر خارجہ کے طور پر انہوں نے اقوام متحدہ میں مقدمہ لڑا اور جو کشمیر کا شورائے آفاق ریزولوشن ہے وہ ان کی مسائی سے یہ ممکن ہوا. کتنے گھنٹے تقریر کی؟ 7 گھنٹے تقریر کی انہوں نے اور ایک دھاک بٹھا دی اپنی. اور انڈیا جو پہنچا تھا پاکستان کو ڈکلیئر کرانے اگریسر وہ جارے ان کے خلاف قرارداد. ناظرین یہاں پروگرام وقت ختم ہوتا ہے. ساری صورتحال پر پھر 18 اگست 1947 کو ڈان نے اداریہ لکھا جس کو عنوان رکھا تھا ٹیریٹوریل مرڈر. اسی باؤنڈری کمیشن کے اوپر. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.